नाज़रीन, वेलकम टू ज़रा हट के। मुबश्शिर ज़ैदी और ज़रार खुड़ो का सलाम कबूल कीजिए। आज का हमारा मौजू रहेगा कोरोना, क्योंकि हमने देखा है कि 29 जनवरी के बाद गुज़िश्ता 24 घंटों में पहली बार पूरे मुल्क में केसेस जो हैं कोरोना के वो 2000 से तजावुज़ कर गए हैं। कल ही जो NCOC ने मीटिंग की इसके ऊपर और उन्होंने कुछ रिस्ट्रिक्शंस री इम्पोज़ की हैं, ख़ुसूसन पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में, जहाँ पर इन्फेक्शन रेट ज़्यादा है। पंजाब और सिंध और बलूचिस्तान में इन्फेक्शन का रेट अभी तक कम है, मगर तय यही हुआ है कि तमाम स्कूल तालीमी इदारे जो हैं वो अल्टरनेट डेज़ के ऊपर जाएंगे और जहाँ जहाँ हमें केसेस बढ़ते नज़र आएंगे वहाँ पर स्मार्ट लॉकडाउन या जो माइक्रो लॉकडाउन जिसको कहा जा रहा है वो इम्पोज़ किया जाएगा। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं चेयरमैन नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन असद उमर, जो वफाकी वज़ीर भी हैं प्लानिंग और डेवलपमेंट के। कोरोना की जो सूरत हाल है एक साल से, उसको सुपरवाइज़ भी कर रहे हैं, देख भी रहे हैं और जो फ़ैसले लेने हैं वो भी कर रहे हैं। वेलकम टू द शो असद उमर साहब। सबसे पहले तो सर ये बताइए, ये जो नए इन्फेक्शंस हम देख रहे हैं अब, क्या हम कह सकते हैं कि हम कोरोना की तीसरी फेज़ में दाखिल हो रहे हैं? जी बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है कि थर्ड वेव स्टार्ट हो चुकी है और बेसिकली जो फिनोमेना इसको ड्राइव कर रहा है वो है यूके स्ट्रेन का स्प्रेड। हमने देखा था शुरू में जिन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर हमें नज़र आई पॉजिटिविटी इंक्रीज़ होते हुए, तो वो डिस्ट्रिक्ट्स थे जहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी पॉपुलेशन जहाँ यूके में रहती है। उसके बाद हमने NIH से कह के जीनोम सीक्वेंसिंग करवाई और वो नज़र आया पहले तो नॉर्थ पाकिस्तान के जो एरियाज़ हैं वहाँ पर बशमूल इस्लामाबाद के, और उसके बाद हमने बाकी सारे पाकिस्तान के अंदर भी कराई। तो इस वक्त डोमिनेंट स्ट्रेन जो है वो यूके स्ट्रेन है और यूके स्ट्रेन की एक बात तो पहले से इस्टेब्लिश थी और वो ये कि ये ट्रांसमिट ज़्यादा इजीली होता है, यानी उसकी जो स्प्रेड है, उसके वबा का फैलाव जो है वो उससे ज़्यादा तेज़ी से होता है बनिस्बत जो ओरिजिनल जो स्ट्रेन था वुहान से जो स्टार्ट हुआ। लेकिन अभी बिल्कुल रीसेंट हमें जो रिसर्च रिपोर्ट इनफैक्ट आज सुबह ही मिली, उसके अंदर ये भी अब इस्टेब्लिश हो रहा है कि इसके अंदर मोर्टेलिटी भी ज़्यादा है, यानी जो अगर 100 लोग को होता है तो उसमें ज़्यादा लोगों के हलाक होने के का ख़दशा भी है। हमारे अपने जो अदाद शुमार हैं वो पिछले चंद हफ्तों से ये बता रहे थे कि जब से ये शुरू हुआ, मार्च में पहली हलाकत हुई पाकिस्तान में और वहाँ से लेकर आप समझ लिए कि 2021 के शुरू तक जो हमारा केस फैटेलिटी रेट था, यानी अगर 100 लोग जो हैं अगर उनको कोरोना होता है, पॉजिटिव होता है, तो उसमें से कितने लोग हलाक हो रहे हैं, वो जिस सतह के ऊपर चल रहा था उससे हमें क्लियर एक सस्टेन इंक्रीज़ इजाफा नज़र आया। और उस वक्त हम ये स्पेकुलेट कर रहे थे कि शायद ये लिंक्ड है उस बात से कि यूके स्ट्रेन ज़्यादा फैलता जा रहा है, लेकिन अब वो रिसर्च रिपोर्ट भी आ गई है इंटरनेशनल जिसमें ये इस्टेब्लिश किया गया है। तो ये बड़ी एक ख़तरनाक सूरत हाल जो है वो डेवलप हो रही है। मैंने आज वो भी डेटा में चेक कर रहा था, बांग्लादेश, इंडिया में रीजन चेक कर रहा था, तो हर जगह हमें केसेस बढ़ते हुए इस वक्त नज़र आ रहे हैं। तो इस रीजन के अंदर वबा का फैलाव में एक तेज़ी आती भी नज़र आ रही है। अच्छा असद साहब, कोई आइडिया है हमें कि जो जिस यूके वेरिएंट की आपने बात की, क्या नंबर्स हैं पाकिस्तान में इसके? अभी तक ये डेटा अवेलेबल है आपके पास? जी देखें, ये जो है उसकी जो जीनोम सीक्वेंसिंग होती है वो एक कम्बसम प्रोसेस भी है और वो एक्सपेंसिव प्रोसेस भी है। तो तमाम जो पॉजिटिविटी होती है उसका तो हम नहीं करते, तो हमने उसमें से जिस तरीके से स्टेटिस्टिकल एनालिसिस किया जाता है, सैम्पलिंग करके उसमें वो कर रहे हैं। तो इस वक्त जैसे मैंने बताया कि ये तो हम डेफिनेटली ऑलमोस्ट कंक्लूड कर सकते हैं कि जो ज़्यादातर केसेस हो रहे हैं, निस्फ से ज़्यादा केसेस जो हैं वो यूके वेरिएंट के हो रहे हैं और कई शहर ऐसे हैं जहाँ पे 2/3 से भी ज़्यादा हमें जो है वो यूके वेरिएंट के नज़र आ रहे हैं। ओके, अच्छा अब असद साहब, अच्छा फर्स्ट ऑफ ऑल क्रेडिट में क्रेडिट इज़ ड्यू अल्हम्दुलिल्लाह, और इसमें वफाकी हुकूमत को भी क्रेडिट जाता है, सूबाई हुकूमतों को भी क्रेडिट जाता है, तमाम हेल्थ डिपार्टमेंट्स को क्रेडिट जाता है कि जिस तरह जब ये वबा शुरू हुई थी, अब दुनिया में फैलने लगी थी, तो आपको पता है कि माई सेल्फ इंक्लूडेड बहुत लोगों का ये ख्याल था कि हम नहीं बच पाएंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह टू अ लार्ज एक्सटेंट वी हैव डॉज्ड द बुलेट। सो अगेन क्रेडिट फॉर दैट। अब मैं उस सवाल पर आता हूँ जो तकरीबन अब हर पाकिस्तानी ही पूछ रहा है, और वो है वैक्सीनेशंस के बारे में। आपने अदाद शुमार की बात की तो मैं भी देख रहा था, यकीनन आपने भी देखे होंगे कि अगर हम सिर्फ इस खित्ते की ही बात करें तो
اس وقت, اور میں نمبرز کی بات کر رہا ہوں, پرسنٹیج آف پاپولیشن کی میں بات نہیں کر رہا, بنگلہ دیش, نیپال, بھارت, سری لنکا, ایون مالڈیوز نے میں زیادہ لوگوں کو ویکسینیٹ کیا ہے کمپیئر ٹو پاکستان. پہلا سوال تھوڑا سا جنرل سوال ہے, وہ یہ ہے کہ ہم اتنا لیگ بیہائنڈ کیوں کر رہے ہیں؟ اچھا, اس کی صحیح کہہ رہے ہیں آپ, جو آپ نے ڈیٹا بتایا وہ صحیح بتا رہے ہیں, اور اس کی ایک جو بڑی وجہ بنی ہے, یہ انیشل ڈیٹا ہے, ظاہر ہے یہ اگر جب آپ ایبسولوٹ نمبرز میں دیکھیں گے تو یہ بہت ابھی چھوٹی تعداد میں ویکسینیشن ہوا. یہ ہے کہ دنیا کے بڑے مینوفیکچرنگ سینٹرز میں سے ویکسین کے بھارت ایک ہے, اور یہ آپ سمجھ لیں کہ ساؤتھ ایشیا کے اندر جو انڈین ریلیشن شپس ہیں تو وہ اس ڈپلومیٹک ریلیشن شپس کی عکاسی کرتا ہے, اور اس میں سے بہت ساری تعداد جو ہے وہ دی گئی, بٹ جس کو میں بہت ساری کہہ رہا ہوں وہ ان کی آبادیوں کا ایک بہت چھوٹا حصہ ہے جو سسٹینڈ اوور نیکسٹ منتھ, 2 منتھ, 3 منتھ کے اندر جو آپ دیکھیں گے تو وہ صورتحال ظاہر ہے اس پہ نہیں ڈیپینڈنٹ ہوگی. بٹ ان کو ہیڈ سٹارٹ ڈیفینیٹلی ریجن کے اندر ہم سے ملا, بٹ دیٹ اسٹل بالکل ایک فریکشن آف اے پاپولیشن ہے جس کو وہ ملا ہے. اچھا, تو انڈیا آف کورس از اے ڈفرنٹ اسٹوری, بیکاز وہ تو دنیا کے بڑے مینوفیکچرنگ سینٹرز میں سے ہیں, تو ان کے پاس جو ویکسین اویلیبلٹی ہے وہ تو دنیا میں جو بہتر ویکسین اویلیبلٹی ہے کسی بھی ملک کے اندر, ان میں سے بھارت بھی شامل ہے. اچھا, تو ایک اور خبر, اور یہ زیادہ تر میں نے کچھ انڈین میڈیا پر دیکھی ہے, کچھ سوشل میڈیا پر دیکھی ہے اس کی, کیونکہ ابھی مجھے چانس ملا تو آپ سے تصدیق کرنا چاہوں, کیا یہ سچ ہے کہ ہم بھارت سے بھی کچھ ویکسینز منگوا رہے ہیں, بالخصوص ایسٹرازینکا, میرا خیال ہے کہ ان کی وہاں پر لوکلی مینوفیکچرڈ بھی ہو رہی ہے, ایسا کوئی پلان ہے, ایسا کچھ ہے؟ جی, اگر آپ مجھے ذرا سے اجازت دیں میں تھوڑا سا تفصیل میں اس کا بتا دیتا ہوں کہ کیا ویکسین کا پلان کیا ہے, اور اس کے اندر یہ انڈیا سے جو آ رہی ہے اس کا. دیکھیں, اس میں سے کچھ تو ویکسین آئی, ڈیولپ ہوئی امریکہ کے اندر, فائزر, موڈرنا وغیرہ جو ہے, وہ تو جو ویسٹرن گورنمنٹس تھی انہوں نے ان کو فائنینس کیا تھا. یو ایس گورنمنٹ نے, کینیڈین گورنمنٹ ایٹسیٹرا نے, انہوں نے بلینز آف ڈالرز ڈالے ویکسین ڈیولپمنٹ سٹیج کے اوپر. ان کے پاس امیر ملک ہیں, بے تحاشا پیسہ ہے, انہوں نے رسک لیا کہ یہ ویکسین ڈیولپ ہو یا نہ ہو, ہم یہ پیسہ ایٹ رسک کر رہے ہیں, اور اسی کی وجہ سے ایکسلریٹ بھی ہوا. آپ کو پتا ہے کہ تاریخ میں کبھی اتنی تیزی سے ویکسین ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی جتنی یہ اس کا کورونا کے لیے ہوئی. تو اس کے اوپر تو بالکل سپلائی کے اوپر آلموسٹ لاک آ گیا ان ممالک کا. پھر جو دوسرے آپشنز ہمارے پاس اویلیبل تھے اس کے اندر رشین ویکسین ہے, سپٹنک, ان کی اویلیبلٹی ہے, چائنیز ویکسین ہے, سائنوفارم ہے, کنسائنو ہے. لیکن جو ہماری ایک بالکل شروع میں ہم نے ایک فیصلہ کیا تھا, اینڈ آئی آلویز گیو کریڈٹ ظفر مرزا, وہ اب نہیں اس وقت کیبنٹ کے اندر نہیں ہے, اس وقت وہ ایس اے پی ایم ہیلتھ تھے, انہوں نے یہ انیشیٹ کیا, این سی او سی میں آئیڈیا لے کے, اور ہم نے اس کو سپورٹ کیا. اور یہ پچھلے سال کے وسط میں, ابھی وبا کا پھیلاؤ بالکل جب پاکستان میں تیزی سے ہو رہا تھا, ویکسین کہیں نام و نشان نہیں تھا, تو ایک کوویکس کے نام سے کورونا ویکسین کا مخفف, کوویکس کے نام سے ایک انیشیٹو سٹارٹ کیا گلوبل الائنس فار ویکسینیشن نے. اس کے اندر بل گیٹس ایک بڑا مرکزی کردار ادا کرتے ہیں, عالمی اداروں کی ان کو سپورٹ حاصل ہے, اور انہوں نے یہی اینٹیسپیٹ کیا کہ جس وقت یہ ویکسین ڈیولپ ہو جائے گی تو امیر ملکوں کے پاس تو پیسہ ہے, وہ سارا اٹھا کے لے جائیں گے, تو جو اتنے ویل ٹو ڈو ملک نہیں ہیں ان کو ویکسین ملنے میں پرابلم ہوگی. ہم بالکل شروع کے جو ان کے سگنیٹریز تھے ہم اس میں سے تھے, اور اس کے اندر ہمارے پھر نومبر یا دسمبر کے اندر فارمل اگریمنٹ بھی سائن ہو گیا. انیشل جو کمٹمنٹ کی گئی تھی وہ جون یا جولائی کے اندر تھی. ہماری جو مین اس وقت سپلائی سورس ہے وہ گاوی ہے. گاوی کی آج ہمیں دوبارہ کنفرمیشن آ گئی ہے. یہ آپ کو بتا دوں کہ 2 مارچ کو انیشلی ایکسپیکٹڈ تھی کہ گاویز کی سورس سے ہمیں ویکسین اویلیبل ہوگی. ٹوٹل کتنی انہوں نے فراہم کرنی ہے, انہوں نے 4.5 کروڑ پاکستانیوں کے لیے ویکسین دینی ہے, یعنی 9 کروڑ ڈوزز آنی ہے گاوی کے تھرو. یہ مین سپلائی ہے, اور یہ وداؤٹ کاسٹ ٹو پاکستانی ٹیکس پیئر ہے. ظاہر ہے پاکستان کے فائنینسز ہمیشہ اسٹریس میں رہتے ہیں, تو یہ ایک اور اس کی اچھی بات ہے. وہ انڈیا سے اپروول, اچھا اس میں ایک سے زیادہ مینوفیکچرنگ سینٹر ہے ان کا, لیکن سب سے بڑا جو ہے اور اس خطے کے لیے جو ڈیزگنیٹڈ ہے ایشیا اور افریقہ کی سپلائی کے لیے, وہ ہے سیرم انسٹیٹیوٹ آف انڈیا. ویکسین جو ہے وہ ڈیولپ ایسٹرازینیکا کی ہوئی ہے, لیکن اس کی مینوفیکچرنگ اس خطے کے لیے انڈیا میں سیرم انسٹیٹیوٹ آف انڈیا کر رہی ہے. وہ ہماری, انہوں نے جب انڈیکیٹ کیا کہ ہماری سپلائی سورس جو ہے وہ سیرم انسٹیٹیوٹ آف انڈیا ہوگی, انہوں نے اپروولز نہیں دی ہوئی تھیں ایشین کنٹریز کے لیے, افریقہ کی کچھ کنٹریز کے لیے دی تھی. آج وہاں سے آ گیا ہے جی کہ کلیئرنس ہو گئی ہے. 17 مارچ کو میٹنگ ہے جس کے اندر وہ انڈیکیٹ کریں گے, اینڈ ہمارا ابھی بھی کانفیڈنس ہے کہ ود ان دی منتھ آف مارچ وہاں سے آنی شروع ہو جائے گی. جو پہلی بیچ آئے گا وہ 42 لاکھ ویکسین کا بیچ آئے گا.
इसके अलावा हमारी कैंसाइनो से भी हमने ख़रीदी है वैक्सीन, उसकी डिलीवरी अभी हफ्ते 10 दिन के अंदर पहले बैच की हो जाएगी, फिर मज़ीद एक बड़ी डिलीवरी आएगी अप्रैल के महीने में। हम उनसे बल्क के अंदर कर रहे हैं और यहाँ पे हम उसकी फिलिंग करेंगे तो उससे हमें सस्ता भी पड़ेगा और हो सकता है कि बाद में इस कैपेसिटी को हम इस्तेमाल करें कैंसिनो की रीजन में एक्सपोर्ट के लिए भी। साइनोफार्म से डोनेशन के फॉर्म के अंदर हमारे पास पहले आ गई थी। सो ये मल्टीपल सोर्सेज हैं जहाँ से आ रही हैं वैक्सीन, और अवेलेबिलिटी जो है जैसे मैंने कहा कि इंशाल्लाह ताला बड़ी तादाद में वैक्सीन जो है वो अवेलेबल होगी। इस वक्त की सूरत हाल आपको बता दूं, जितने भी रजिस्टर्ड लोग हैं, जितने भी लोगों ने 1166 पर रजिस्टर कराया है, उनके लिए हमारे पास वैक्सीन ऑलरेडी पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। तो ये तो बिल्कुल इत्मीनान रखें, जिसने 1166 पर रजिस्टर कराया हुआ है सबको इंशाल्लाह ताला अगले हफ्ते 10 दिन के अंदर वैक्सीन लग जाएगी, मैक्सिमम 2 हफ्ते लग जाएंगे। अच्छा असद साहब, क्या टारगेट क्या है हुकूमत का? मतलब कितनी, मतलब जाहिर है कि मेरा ख्याल है कि ये तो तकरीबन नामुमकिन है कि हर एक पाकिस्तानी को डोज मिले। कितना परसेंटेज आप टारगेट कर रहे हैं और कब तक आपका ख्याल है कि ये टारगेट रियलिस्टिकली अचीव होगा? अच्छा, इसके पहले तो टारगेट बता दूं कि 18 साल से कम उम्र की ये मेडिकल एक्सपर्ट्स का फैसला है कि उनको, और ये पाकिस्तान का नहीं है, ये ग्लोबल है, उनको वैक्सीनेट नहीं करना है, विच मीन्स के पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 10 करोड़ से ज़रा से ज़्यादा लोग रह जाएंगे जो 18 साल की एज से ऊपर हैं। हुकूमत पाकिस्तान का फैसला बिल्कुल क्लियर, दो टोक है, इसमें कोई इबाहम नहीं है। जो पाकिस्तानी वैक्सीनेशन कराने को तैयार होगा उसको हुकूमत पाकिस्तान मुफ्त में वैक्सीन लगा के देगी। तो टारगेट का जहाँ तक ताल्लुक है कि कितना है, वो जो भी एलिजिबल पाकिस्तानी है उसको हमने लगाना है। हमारे एस्टिमेट्स क्या है? हमारे एस्टिमेट्स ये हैं कि एक बड़ी तादाद में लोग हैं जो वैक्सीन रेजिस्ट करेंगे, और ये पाकिस्तानी फिनोमेना नहीं है, ये अमेरिका ग्लोबल में फिनोमेना है। दुनिया के अंदर तमाम ममालिक के अंदर कुछ आज मैं अभी क्या बताऊं, मैं अभी नाम नहीं बताता, हमारी अभी मैं मीटिंग से निकल के आ रहा हूँ पीएम हाउस से, वहाँ मेरे काबीना के कॉलीग बैठे हुए थे, दो उन्होंने कहा सवाल ही पता नहीं था, हम तो नहीं टीके लगाते। या ये है ऐसा मसला है, कोई वजह है। सो देयरफॉर हम ये कह रहे हैं, हम जो अपना मेट्रिक फॉर परफॉर्मेंस आप अगर आप समझें, हम ये कह रहे हैं, फैसल सुल्तान और मेरा ही ख्याल है कि अगर हम 60 से 70% एलिजिबल पॉपुलेशन को, यानी 18 साल से ज़्यादा उम्र की पॉपुलेशन को वैक्सीनेट कर दें तो इसका मतलब हमने एक बहुत बड़ी एक अचीवमेंट की होगी। लेकिन दोबारा दोहराऊँ, इसका मतलब ये नहीं कि हम सिर्फ 60% पर रुकना चाहते, वैक्सीनेट हम सबको करना चाहते हैं। कितना टाइम लगेगा? रियलिस्टिकली ये कई महीनों का काम है, एंड मेरे ख्याल में 2021 के एंड में भी वैक्सीनेशंस हो रही होंगी। आपने देखा है कि इवन जो बहुत हमसे ज़्यादा रिसोर्सेज रखने वाले कंट्रीज़, उनका भी जो रोल आउट है वो महीनों के अंदर जाकर कंप्लीट हो रहा है। अच्छा असद साहब, अभी तक कोई डेटा पब्लिश हुआ है कि डेली कितने लोग वैक्सीनेट हो रहे हैं, कितने रिफ्यूज़ कर रहे हैं? अभी तो बिल्कुल आपने सिर्फ वो फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स एंड अबव 65 मेरा ख्याल है कि रजिस्ट्रेशन जो शुरू हुई है, कोई अदाद शुमार है to tell us कि how many people have been vaccinated? हाँ जी, मैं आपको बताता हूँ, हम टोटल हेल्थ केयर वर्कर्स जो हैं वो तकरीबन 5 लाख से ज़्यादा रजिस्टर हुए थे वैक्सीनेशन के लिए। उसमें से तकरीबन 2.5 लाख की वैक्सीनेशन हो चुकी है, और हमने इनका पीक हिट किया था 17,000 रोज़ाना वैक्सीनेशन हो रही थी, और वो अब कम होते होते फर्स्ट डोज वाले, क्योंकि अब वो सेकंड डोज भी शुरू हो गई है, फर्स्ट डोज वाले जो हैं वो 5,000 और 6,000 रोज़ाना की लेवल पे आ गए हैं। तो इससे अंदाज़ा ये हो रहा है कि हो सकता है कई ऐसे हेल्थ केयर वर्कर्स भी हों। जी हैं। बाय द वे, हेल्थ केयर वर्कर्स के जो डेफिनेशन थी, हेल्थ केयर वर्कर्स की डेफिनेशन में सिर्फ डॉक्टर्स और पैरामेडिक्स नहीं थे, वो तो जो भी स्टाफ वहाँ पे अमला काम करता है अगर कोरोना यूनिट के अंदर, तो वो सब शामिल है। हो सकता है वो भी ना सब कराएं, तो लगता ये, लेकिन इस वक्त ऑलरेडी तकरीबन 50% से ज़्यादा, निफ्ट से ज़्यादा हेल्थ केयर वर्कर्स की वैक्सीनेशन हो चुकी है। जो 60 साल से ज़्यादा उम्र की पॉपुलेशन के लोग हैं और उसमें ज़्यादा जो एज वाले हैं, वहाँ से हमने शुरू किया है वे वर्किंग बैक, वो तो कल ही प्रोसेस शुरू हुआ था। कल क्योंकि पहला दिन था, कल 5,500 हुए थे। हमारी अपनी एस्टिमेशन ये है कि ये नंबर जो है वो जल्द बढ़ के 10, 15, इवन 20,000 पर डे की लेवल पे चला जाएगा। चलिए जी, इसी बात पर एक वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं वफाकी वज़ीर असद उमर साहब से कि पाकिस्तान में इस वक्त जो कोरोना की सूरत हाल है, जो उसकी वैक्सीनेशन है, वो कब तक मुकम्मल होगी। असद साहब,
حکومت نے بھی کچھ رقم جو ہے رکھی تھی ویکسین خریدنے کے لیے. لکیلی چائنا نے ہمیں ہیلپ کیا ایز اے ٹرو فرینڈ اور انہوں نے 5 لاکھ ڈوزز بھجوا دیں. تو ہماری اپنی جو ایئر مارکڈ رقم ہے یا اماؤنٹ ہے, ہم نے کوشش کی مارکیٹ سے وہ اٹھانے کی. جی وہ جیسے میں نے کہا نا کہ کینسینو کے ساتھ ہماری ڈیل آلموسٹ, ایک تو 60,000 ان کی ویکسین جو ہے وہ تو ابھی آ جائیں گی اگلے 5-10 وقت کے لیے, لیکن تقریباً اپ ٹو 3 ملین بلک ڈیلیوری ویکسین کی, جس کی ہم پھر یہاں پر کریں گے, اس کی فلنگ وغیرہ ادھر ہوگی, اس کے لیے آلموسٹ ڈیل جو ہے وہ کلوز ہونے کے قریب جا رہی ہے. اور یہ جو ہے 35 سے 40 ملین ڈالرز کے قریب جو ہے یہ اس کی کاسٹ آئے گی جو اس کنسائنمنٹ کے لیے ہے. اور اس کے بعد ہم بڑھاتے ہیں, جیسے ہم نے کہا کہ 4.5 کروڑ پاکستانیوں کے لیے تو ویکسین آ جائے گی گاوی سے, لیکن ہمارا تو ہدف یہ ہے کہ ہم ایک کمٹمنٹ ہے کہ ہم 10 کروڑ سے زیادہ 11-12 کروڑ پاکستانیوں کی ویکسینیشن کے لیے تیار ہیں, اور کوشش بھی ہوگی حد الامکان میسیجنگ بھی کریں گے. ہو سکتا ہے ان دی اینڈ کوئی نہ کوئی میجر ایسا کرنا پڑے کہ مینڈیٹری کرنا پڑے. فار ایگزامپل اگر آپ حج کرنے جا رہے ہیں تو آپ ویکسین لگائے بغیر نہیں جا سکتے, ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. تو ہماری کوشش جو ہے وہ 4.5 کروڑ سے زیادہ کی ہوگی, اور اس کے لیے 150 ملین ڈالرز کا اپروول کابینہ نے پہلے دے دیا ہے ہمیں, اور اس اپروول کے ساتھ یہ بھی لکھا تھا کہ اور بھی جتنے پیسے کی ضرورت پڑے گی وہ بھی پیسہ فراہم کر دیا جائے گا. سو پیسے کی کمی جو ہے وہ آڑے نہیں آئے گی. اچھا, ایفیکیسی آف دس ویکسین کے بارے میں کہا یہ جاتا ہے جو کنسائنو فارم ہے یا چائنیز ویکسین ہے وہ اباؤٹ 70% سے لے کے 90% تک کہا جا رہا ہے. پاکستانیوں نے والنٹیئر بھی کیا, ٹیسٹنگ بھی ہوئی یہاں پہ ساری ویکسینز کی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی ایفیکیسی جو ہے وہ بہت بہتر ہے؟ جی دیکھیں صحیح آپ ڈیٹا بتا رہے ہیں, لیکن میں صرف اس میں ایک کیویٹ آپ کو بولوں کہ یہ جو ڈیٹا ہے یہ ٹرائل ڈیٹا ہے. سو یہ چند ہزار لوگوں کے اوپر ٹیسٹ کا ڈیٹا ہے. آپ کو 3 سے 6 ماہ لگیں گے اس سے پہلے کہ آپ کو پتہ چلے کہ واقعی میں کون سی ویکسین زیادہ کامیاب تھی تو کون سی نہیں تھی. تو اس لیے میری تو سب کو ریکمنڈیشن یہ ہے کہ ویکسین شاپنگ نہ کرنے کی کوشش کریں. یہ جو تمام ویکسینز جو ہیں جو دنیا کی لیڈنگ ریگولیٹری ایجنسیز نے جن کی اپروول دی ہے کہ وہ سیف ہیں آپ کے لیے استعمال کرنے کے لیے, اس میں سے جو بھی اویلیبل ہوتی ہے اس کو استعمال کریں. اور ان میں سے سب ویکسینز جو ہیں ان کی ایفیکیسی اس لیول کے اوپر ضرور ہے کہ آپ کی پروبیبلٹی وبا لگنے کی, اور اگر وبا آپ کو خدا نخواستہ پھر بھی لگتی ہے تو آپ کے جو کانسیکوینسز ہوں گے یعنی کتنی شدید بیماری ہوگی اس میں یہ آپ کی مدد کریں گی. یہ 100% کوئی گارنٹی نہیں ہوتی. وہ تو جس طریقے سے فلو کی ویکسین آپ سردیوں میں لگاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ گارنٹی ہو گئی. لیکن اس کے لگانے سے میں بار بار اس بات کا کہتا ہوں کیونکہ وہ بڑا شور مچ گیا تھا کہ جی ویکسین میں رسک ہے. نہ لگانے کا رسک جو ہے وہ اس سے کہیں زیادہ ہے جو لگانے کے ساتھ رسک آتے ہیں. ابھی تک الحمدللہ ہم نے جیسے کہا لاکھوں لوگوں کی ویکسینیشن پاکستان میں ہو چکی ہے, ابھی تک کسی کا الحمدللہ ایک بھی سیریس سائیڈ ایفیکٹ کا کیس نہیں آیا. ایبسلیوٹلی. اچھا رسک کی آپ نے بات کی سر, تو اچھا میں ذرا کلیئر کر دوں اسد صاحب کہ کل سوشل میڈیا پہ بھی میں نے ایک سوال پوچھا تھا کہ کیونکہ بہت لوگوں کو سوالات ہیں اور بہت لوگوں کو خدشات بھی ہیں, کنسرنز ہیں. ایک جو سوال جو بار بار پوچھا گیا ہے لوگوں کی طرف سے وہ ہے سائنو فارم کی وجہ کے بارے میں, اور اس میں کچھ کنفیوژن رہی ہے. میرا خیال ہے کہ شاید کوئی مس کمیونیکیشن یا اینی وے کنفیوژن تھی, اور وہ یہ تھی کہ پہلے کہا جا رہا تھا کہ شاید 60 سے زائد جو پاپولیشن ہے ان کو نہیں لگانا چاہیے, لیکن پھر لگائی بھی جا رہی ہے. اور پھر اس کے بعد یہ بھی کہا گیا ہے کہ جی کیونکہ اس کی فیز 3 ٹرائلز ابھی تک رزلٹ نہیں آیا تو وہ ناٹ شیور, تو آپ نہ لگائیں. اور یہ بات بہت پھیل رہی ہے, تو میں چاہ رہا تھا اگر آپ ایک دفعہ اس کو کلیریفائی کر دیں کہ اوور 65 کو لگنی چاہیے, نہیں لگنی چاہیے, کیا کرنا چاہیے, شوڈ دے ویٹ؟ اچھا جی, پہلی بات تو میں وہ فیز 3 ٹرائلز کی بات بتا دوں, ایکسپلین کر دوں. اس کے فیز 3 ٹرائلز جو ہیں وہ 1 سے زیادہ ملک کے اندر مکمل ہو چکے ہیں اور اس کی فائنل اپروول ہو چکی ہے. ایک پاکستان میں الگ سے کراچی یونیورسٹی کے ساتھ, فرینکلی ہمیں تو پتہ بھی نہیں تھا, پتہ چلا کہ کراچی یونیورسٹی کے ساتھ بھی ایک کوئی ٹرائل کا پروسیس سٹارٹ کیا گیا تھا, اور اس کے فیز 2 تک ٹرائل ہو گئے تھے اور فیز 3 ٹرائلز باقی تھے.
बट इन द मीन टाइम वो ग्लोबल डेटा इतना आ गया कि उसको रेगुलेटरी अप्रूवल्स मिल गए, सो वो तो बिल्कुल उसको आप इग्नोर कर सकते हैं, वो फेज़ 3 ट्रायल वाला जो मामला था। दूसरा जहाँ तक इसकी बात है, मैं बॉटम लाइन से शुरू करता हूँ। जनाब फैसल सुल्तान, डॉक्टर फैसल सुल्तान, SAPM हेल्थ, उनको जो वैक्सीन लगी है वो साइनोफार्म लगी है। और उनकी उम्र क्या है? जो हमारे टॉप मेडिकल मैन है, उनकी उम्र यानी उनकी उम्र जो है वो 60 से ज़रा से कम है, आई थिंक 58 और 59, सो वो उससे कम है। लेकिन आप सही कह रहे हैं कि ड्रैप ने शुरू में, ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान ने कहा ये 60 से ऊपर जो है वो ना लिखाएं, क्योंकि जो ट्रायल डेटा है वो ट्रायल डेटा में कम है ना। फ्रैंकली उसकी साइंटिफिक बेसिस थी कोई नहीं, ऐसा नहीं था कि कोई ट्रायल ऐसी हुई है जिसमें ये दिखाया गया कि ये 60 से ज़्यादा मुज़र होता है। सिंपली वो पॉजिटिव ऑफ डेटा की बात कर रहे थे। नाउ लेट्स बी ज़रा सा ये समझ लें कि जिस तरीके से वैक्सीन की, कोरोना की वैक्सीन की अप्रूवल्स हुई हैं, ये इमरजेंसी यूज़ अप्रूवल्स हैं तमाम दुनिया के अंदर, ये अमेरिका के अंदर भी और यूरोप के अंदर भी। और जैसे मैंने कहा कि नॉर्मल टाइम से ये कम के अंदर हुई है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कोई साइनोफार्म के अंदर कोई ऐसी चीज़ पाई गई थी जो 60 साल से ज़्यादा एज वालों के लिए मुज़र सेहत थी। ये बहुत जल्द अभी बारी आ जाएगी। मेरे कुछ कैबिनेट कॉलीग की बारी आ गई है, उनको टीका लग गया है साइनोफार्म का। मैं I assume he doesn't have a problem with me saying this. डॉक्टर इशरत माशाल्लाह जो हैं 80 years old, जो एडवाइज़र और इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म है, उनको उनकी वैक्सीनेशन होगी, साइनोफार्म से हुई है। बहुत जल्द सदर पाकिस्तान की बारी आने वाली है। आई नो उन्होंने रजिस्टर किया हुआ था, ही इज़ अप्रॉक्स 70 years एज, सो उनकी बारी आने वाली है, वो भी साइनोफार्म लगाएंगे। तो वज़ीर आज़म की बारी कब आएगी सर? कभी ना कभी मेरे वज़ीर आज़म उनसे ज़रा जवान है तो उनकी बारी बाद में आएगी, और कभी ना कभी हमारी भी बारी आ जाएगी, तो इंशाअल्लाह ताला हम भी यही लगाएंगे। अच्छा, तो मतलब कि बॉटम लाइन है कि मैं अपनी वालदा को कह सकता हूँ कि वो आप साइनोफार्म लगा दें, कोई मसला नहीं है, शी इज़ इन हर 70s। एब्सोल्युटली जी। और मेरे वालिदैन तो हयात नहीं है, लेकिन मेरी सास जो हैं वो उनकी भी माशाल्लाह उम्र 80 साल है, तो उनकी भी बारी जल्दी आ गई थी, तो उनको भी ये वैक्सीन। अच्छा, ये मुबशिर जो है बैठा हुआ, ये तो है ना कोई 50-55 का, मैं हूँ 30-31 का, आपको पता है, नज़र भी आ रहा होगा आपको। हमारी बारी कब आएगी? मैं तो तैयार हूँ, जब मुझे अभी भी आज टीका लगा दें मैं लेने के लिए तैयार हूँ, कोई भी लगा दें। रफली मतलब व्हेन कैन आई एक्सपेक्ट इट? अच्छा, Mubashir is lucky because his hair grayed early and therefore they're not falling. So he's still better off than me. लेकिन ऐसा साहब मैं लेकिन seriously हम जो है, हाँ जी फरमाइए। मैं बता रहा हूँ जी, हम ये कह रहे, प्रोसीजर हम क्या यूज़ करें, थॉट प्रोसेस क्या यूज़ करें। 60 से ऊपर अगर आप इसका मोर्टेलिटी कर्व देखें कोविड का, तो आपको नज़र आएगा कि 50 से ऊपर वो ज़रा विजिबल इंक्रीज नज़र आनी शुरू होती है, बट 60 के ऊपर इज़ व्हेन इट रियली टेक्स ऑफ। तो इसलिए हमने कहा कि जो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल पॉपुलेशन सेगमेंट है वहाँ से स्टार्ट करें, और उसमें से भी वहाँ स्टार्ट करें जो खुद मांग रहे हैं, जो लगाना चाहते हैं, जिसको कन्विंस करने की ज़रूरत नहीं है सबसे पहले। सो वो पहली प्रायोरिटी हो गई। जैसे ही वो क्लियर होगा, विच शुड नॉट बी, मेरे ख्याल में 2 हफ्ते से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जैसे ही वो क्लियर होगा तो नेक्स्ट स्टेप में हम 50 एंड अबव को खोल देंगे। एंड उसके बाद 50 एंड अबव के बाद तो प्रॉब्ली जो नहीं सर, कंप्लीट कर लें, फिर सवाल पूछता हूँ जी। मैं ये कह रहा था कि 50 एंड अबव के बाद शायद फिर हम सारी पॉपुलेशन के लिए खोल दें, फिर उसके बाद ये एज बाई शायद ना जाए, लेकिन डेफिनेटली जो नेक्स्ट स्टेप होगा, विच आई एक्सपेक्ट इन अबाउट तकरीबन 2 हफ्ते के अंदर, उसके अंदर हम 50 और उससे ज़ायद की जो पॉपुलेशन के लोग हैं, मेरे जैसे लोग, उनके लिए हम ये खोल देंगे। यहाँ पर एक वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं वफाकी वज़ीर असद उमर साहब से। मेरी एक ज़ाती रिक्वेस्ट थी, दरख्वास्त थी कि खुदा के लिए ये ऐवान बाला के सेनेटर्स को पहले लगवा दें। अजीब हरकतें कर रहे हैं सर गुज़िश्ता चंद रोज़ से। यार हमेशा मतलब तुमने किसी और जगह जाना होता है यार। इग्नोर दैट क्वेश्चन, ठीक है ना। कमिंग बैक टू वैक्सीन्स, ऐवान में बैठे हुए मुबशिर जो लोग हैं ना हमारे जैसे,
وہ چاہے سینٹ میں ہو یا نیشنل اسمبلی میں، ہمیں کوئی اور بھی 2-4 ٹیکوں کی ضرورت ہے۔ یہی میں کہنا چاہ رہا ہوں، ایسا ہی لگ رہا ہے سر، ایسا ہی لگ رہا ہے۔ اچھا سر، اب ایک اور سوال ہے، اور یہ ثنا خورشید صاحبہ ہیں، انہوں نے اسپیشلی ریکویسٹ کی تھی، آپ کو پتہ ہے وہ شی از اے لائر فار پرسنز ود ڈسیبلٹیز، اور کافی ایکٹیویزم بھی انہوں نے کی ہے۔ میں نے ان کی پوسٹ پڑھی ہے، آپ نے پڑھی ہے؟ میں نے ان کی پوسٹ پڑھی ہے، آئی ریڈ ہر پوسٹ، اور وہ ایک اچھا آرگیومنٹ بناتی ہیں، وہ کمپیلنگ آرگیومنٹ بناتی ہیں، بتا رہی ہیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ذرا سا یہ ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا تھا نا، کہ ہم جو ہے ہم ایج وائز ابھی جیسے میں نے کہا ہم جا رہے ہیں آپ کو، تو یہ آرگیومنٹ ہوئی تھی کہ صرف ایج پہ نہ جائیں، آپ کو پتا ہے کہ رسک بہت بڑھ جاتا ہے اگر کوموربڈیٹیز ہو، اگر آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہے یا دوسری اس کے علاوہ ڈائبٹیز ہے تو آپ کا رسک بڑھ جاتا ہے۔ پرابلم یہ ہے اس کے اندر جو پبلک پالیسی میں میرے پاس پرابلم ہے نا، کہ جو ایج ہے اس کے پاس تو میرے پاس ایک اوتھینٹک نیشنل ڈیٹا بیس موجود ہے جس پہ کوئی آرگیومنٹ نہیں ہو سکتی۔ شناختی کارڈ سے اس نے ایج اٹھانی ہے، اینڈ آئی نو کہ اسد عمر جو ہیں وہ ایلیجیبل بنتے ہیں یا نہیں بنتے۔ جب میں کسی اور فیلڈ کے اندر جاتا ہوں تو مجھے ویریفیکیشن ایشوز آ جاتے ہیں۔ یہ فرینکلی یہ ہیلتھ کیئر ورکرز کے اندر بھی یہ ایشو ہمیں آیا تھا، لیکن کیونکہ وہ بالکل فرنٹ لائن تھے اور وہ سب سے زیادہ اپنے آپ کو خطرے میں ڈال رہے تھے، اور وہ بالکل اس کی انالوجی میں ویسے ہی یوز کرتا ہوں کہ جب آپ جہاز میں بیٹھتے ہیں تو وہ شروع میں جو سیفٹی کی انسٹرکشنز آتی ہیں تو اس میں کہتے ہیں کہ اگر لاس آف آکسیجن پریشر ہوا تو ماسک گر جائے گا، پہلے خود پہنے پھر دوسروں کی مدد کریں۔ تو یہ جو ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں ان کو سب سے پہلے ہمیں پروٹیکٹ کرنا تھا، تو وہاں سے ہم نے تھوڑا سا رسک لیا، اور آپ کو پتا ہے کہ اس رسک لینے کے اندر پرابلمز بھی آئے۔ جو لوگ نہیں تھے ہیلتھ کیئر ورکرز وہ بھی پھر ان کی ویکسینیشن ہو گئی کچھ لوگوں کی، تو یہ پرابلم ہے۔ اچھا، دوسرا جو ہے وہ پھر جب آپ یہ ویلیو ججمنٹ کرنے پر آتے ہیں نا، تو وہ بالکل ڈسیبلٹی والا، اٹ از پاسبل کہ جو ڈسیبلٹی والے ہیں ان کا امیون سسٹم اتنا نہ کمپرومائز ہو ورسز اندر پرسن جس کو بڑی کمپلیکیٹڈ ہیلتھ ایشوز ہیں، بٹ ان مائی اوپینین یہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ پرابلم اس لیے نہیں ہوگا کہ اٹ از صرف چند ہفتوں کی بات ہے، اور اس کے بعد سب کے لیے اویلیبل ہوگی، جو بھی رجسٹر کر کے آنا چاہے گا اس کو انشاءاللہ تعالیٰ یہ اویلیبل ہو جائے گی۔ اچھا اسد صاحب، اب اگین شاید یہ دوبارہ وہی ڈیٹا کا ایشو ہو، لیکن جس طرح اب فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کو پرائیورٹائز کیا گیا ہے، اینڈ اگین بالکل صحیح بات ہے، پرائیورٹائز کرنا چاہیے۔ بہت جو ایجوکیشنسٹ ہیں، جو ٹیچرز ہیں، اور خاص طور پر کیونکہ اسکولز کھلتے ہیں بند ہوتے ہیں، کھلتے ہیں بند ہوتے ہیں، ان کا بھی ان کی ایک ریکویسٹ ہے، بلکہ وہ اب چاہ رہے تھے کہ میں آپ سے یہ سوال پوچھوں کہ کیا ان کو بھی پرائیورٹائز کیا جائے گا، بیکاز ان اے وے آئی مین بالکل ہیلتھ ورکرز کی طرح نہیں شاید، لیکن وہ بھی فرنٹ لائن پر ہی ہیں، پبلک ڈیلنگ، چلڈرن اسٹاف وغیرہ وغیرہ۔ صحیح۔ اچھا، یہ زرار کہہ رہا تھا کہ وہ مبشر جو ہیں وہ شرارت کر رہے ہیں، اور حالانکہ خود شرارتی خود ہے، یہ چاہتا ہے میرے گھر میں ہی لڑائی ہو جائے۔ نہیں، میں تو سر آنیسٹ بات کر رہا ہوں۔ He knows کہ my wife is a teacher. Maybe she told me to ask you. ہمیں کوئی بھروسہ نہیں ہو سکتا ہے۔ دیکھیں، جیسے میں نے کہا بالکل کیس بنتا ہے، بالکل کیس بنتا ہے۔ ٹیچرز جو ہیں وہ ایکسپوجر ان کا ہے، لارج نمبر آف اسٹوڈنٹس ان کے پاس آتے ہیں، اور وہ ظاہر ہے کہ ایک ملک کے مستقبل کے لیے ایک بہت اہم اسٹیپنگ سٹون جو ہے وہ پرووائڈ کر رہے ہیں۔ لیکن میں نے جیسے کہا نا، ہم جب یہ ویلیو ججمنٹس کے اندر چلے جائیں نا تو ہم بالکل ایک مائن فیلڈ کے اندر چلے جائیں گے۔ میں پھر یہ بھی آرگیومنٹ بنا سکتا ہوں کہ ملک کے اندر جب تک انفارمیشن نہیں ہوگی تو کیسے ہم صحیح فیصلے کر سکیں گے۔ تو اس لیے پروٹیکشن کے لیے سب سے ضروری یہ ہے کہ زرار کھوڑو اور مبشر زیدی کو پہلے لگایا جائے، کیونکہ اگر ان کی آواز سے ساری انفارمیشن نہیں پہنچے گی تو کیسے ہوگا۔ آرگیومنٹ اچھی ہے سر، بٹ ایز اے سیڈ کہ اچھی بات اس میں یہ ہے اس کے اندر کہ جو ہیلتھ کیئر ورکرز تھا اس میں تو ذرا سا گیپ تھا، لیکن جو 60 کا جب یہ کھلا ہے اس کے بعد میں نے کہا صرف چند ہفتوں کی بات ہے، کوئی بھی نہیں ہوگا سوسائٹی کے اندر جو ولنگ ہے اور جو چاہتا ہے کہ اس کو ویکسینیشن کی جائے اور کہ اس کو ویکسینیشن نہ ملے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس لیے ڈیبیٹ اتنی کرٹیکل نہیں ہوگی۔ اچھا اسد صاحب، ایک چیز ہم نے جب شروع میں بھی بات کی تھی، زرار نے بھی بات کی، جب یہ آیا وائرس اور پاکستان میں ظاہر ہے ہم نے ایک شوٹ دیکھا کہ اوپر کی طرف بہت تیزی سے گیا، کسی کا بھی خیال نہیں تھا کہ ہمارا ہیلتھ سسٹم جو ہے وہ اس طرح، خصوصاً پبلک ہیلتھ سسٹم اس طرح رسپونڈ کرے گا کہ آج ہمیں کم از کم
جو یہاں بیٹھ کے ویسے تقریریں کرتے ہیں لیکن ہمیشہ پبلک ہیلتھ سسٹم کے اوپر کیڑے نکالتے ہیں، جس طرح سے انہوں نے پرفارم کیا تو آپ کو بھی سرپرائز کیا ہوگا؟ اچھا، میں اس کے اندر میں اس کو تھوڑا سا اگر آپ اجازت دیں تو میں ایکسپینڈ کروں گا، بیکاز ڈاکٹرز کی تو پھر بھی ہماری سوسائٹی کے اندر بہت عزت ہے، لیکن اور کلیئرلی جیسے میں نے پہلے بھی کہا اور یہی ہمارے فیصلے کی بھی بنیاد بنی کہ سب سے اہم اس وبا کو کنٹرول کرنے کے لیے اور پاکستانیوں کی صحت کی اور جان کی حفاظت کرنے کے لیے وہ وسیلہ جو ہیں وہ ہمارا ہیلتھ کیئر اسٹاف ہے، اس لیے پرائرٹائز کیا گیا ان کو سب سے پہلے، اور ان کی پرفارمنس جو تھی وہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جو بھی ہم پاکستانی ہیں ہم ان سب کو ہم سب ایک ڈیٹ او کرتے ہیں ان لوگوں کو جنہوں نے اپنی صحت کو خطرے میں ڈال کے ریمارکیبل کام کیا۔ لیکن ایک اور بہت اہم اس کا جز تھا جن کی شاید اتنی بات نہیں ہوتی، اور وہ ہے میری انتظامیہ کا جو ڈھانچہ ہے، جو صوبے کے اندر چیف سیکرٹری سے شروع ہوتا ہے اور وہ ڈی سی اور اس لیول تک جاتا ہے، جس طریقے سے ہیلتھ کا جو ہے وہ ہیلتھ سیکرٹری سے ہوتا ہوا نیچے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر تک جاتا ہے۔ کمال کی محنت کی، اتنا سیویئر سٹریس تھا، بیکاز نارملی کوئی ایک چیز ہوتی ہے، زلزلہ ہو گیا وہاں سے لوگوں کو ریسکیو کرنا ہے، سیلاب آ گیا آپ نے وہاں سے لوگوں کو بچانا ہے۔ یہاں اتنے ملٹی فیریس چیلنج تھے، اور وہ چیلنج جو ہیں وہ ایک ہفتے میں نہیں ختم ہو رہے تھے، وہ ایک مہینے میں نہیں ختم ہو رہے تھے، مہینوں۔ اور جس طریقے سے میں بار بار ان لوگوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، آؤٹ اسٹینڈنگ کام ہے کیا۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ آبویسلی وہ جو نیوکلیس تھا اس سارے ایفرٹ کا، جو این سی او سی کی ٹیم ہے، ان کے جو ٹیکنالوجی کے لوگ تھے، جو ایڈمنسٹریٹو سائٹ پہ لوگ تھے جنہوں نے اس کو کوآرڈینیٹ کیا پورے ایفرٹ کو، ان کو بھی واقعی میں میرے دل سے ان کے لیے عزت ہے اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ سو کلیکٹیولی کیا سارے، اچھا میڈیا جو جس طریقے سے میڈیا نے یہ پہنچایا، خاص طور پہ چند اینکرز جو ہیں انہوں نے تو آؤٹ اسٹینڈنگ رول پلے کیا، اوور آل میڈیا نے، اونرز نے جس طریقے جتنا ایئر ٹائم دیا۔ میں آپ کو بتاؤں ایک خاص ایک سیگمنٹ ہے طبقہ جس کی میں بہت تعریف کرتا ہوں، اور وہ ہیں ہمارے علماء اور ہمارے مساجد کے اندر جو پیش امام وارا تھے۔ جس وقت ہم نے رمضان میں کھولا سب ڈیزاسٹر ایکسپیکٹ کر رہے تھے، اور ہم مانیٹر کرتے تھے اور ٹیکنالوجی بیسڈ مانیٹرنگ کرتے تھے ڈفرینٹ سیگمنٹس کی۔ ہائیسٹ کمپلائنس جو تھی وہ تو ہمیں ہاسپٹلس کے اندر نظر آتی تھی ناٹ سرپرائزنگلی، پھر ایئرپورٹس جو بہت کنٹینڈ اسپیس ہے، اینڈ دا نیکسٹ ون واز مساجد کے اندر ہمیں بہت ہائی لیول کی ایس او پی کمپلائنس نظر ہے۔ سو نیشنل ایفرٹ تھا، اور میرے خیال میں نیشن ڈیزرو کرتی ہے اس کا کریڈٹ۔ ایک وقفہ لیتے ہیں اور ہماری گفتگو جاری رہے گی۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ ہم بات کر رہے ہیں اسد عمر صاحب کے ساتھ۔ اچھا کچھ اور سوالات بھی ہیں سر، آپ نے ڈھانچے کی بات کی، اور یقیناً دیکھیں کوئی بھی جو یہ سسٹم ہے، میں بات کر رہا ہوں 1166 کی، ظاہر ہے دیر آر آلویز سم پرابلمس۔ تو ایک جو ایشو جو بار بار لوگ ریز کر رہے ہیں، خاص طور پر جن کے ایلڈرلی پیرنٹس ہیں، ایلڈرلی ریلیٹیوز ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے ایڈریس چینج ہو جاتے ہیں، تو جب وہ 1166 پر اپنا NIC نمبر بھیجتے ہیں تو کبھی کبھی وہ پرانا ایڈریس آ جاتا ہے۔ ان دیٹ کیس اب کیونکہ کسی نے فار وٹ ایور ریزن اپنا ایڈریس اپڈیٹ نہیں کیا، اس طرح کے بہت لوگ ہیں، انفیکٹ لاکھوں لوگ آپ کو ملیں گے، اس کیس میں کیا کیا جائے؟ کیونکہ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں، اینڈ آئی ہیو نو انڈیپینڈنٹ کنفرمیشن آف دس، کہ جب وہ کال کرتے ہیں 1166 کو یا جو بھی، اور بتاتے ہیں کہ جی یہ ایڈریس تو یہ ہے لیکن اب وہ اسلام آباد میں نہیں ہے، کراچی میں ہے یا جو بھی، تو ان کو مختلف آنسرز ملتے ہیں لیکن کوئی کنکلوژن نہیں آتی، تو ان کے لیے کیا آپ کے پاس ایڈوائس ہے؟ میں یہ بالکل یہ ایشو آیا تھا، یہ میرے پاس بھی ایشو آیا تھا، اور اس کے لیے پھر میں نے ہماری جو NCOC کی ٹیم ہے ان سے بات بھی کی تھی، اور اس کا ہے سولوشن بالکل ایسے، کیونکہ یہ تھوڑی تعداد نہیں ہے، بہت بڑی تعداد ہے ایسے لوگوں کی جو جہاں پہ اس وقت ہیں وہ نہ پرماننٹ ایڈریس ہے ان کا، نہ وہ ٹیمپرری ایڈریس ہے جی، تو اس لیے ظاہر ہے کہ یہ سسٹم کے اندر گنجائش ہونے کی ضرورت ہے۔ وہ کر دیا گیا ہے، اس ویب سائٹ پہ بھی اگر آپ جائیں تو پتہ چل جائے گا، لیکن کیونکہ یہ اچھا آپ نے ریمائنڈر کرا دیا، میں ان سے بولتا ہوں کہ کل ذرا سا اس کو تشہیر کر دیں اور پھر سارے تمام میڈیا کے ساتھ بھی شیئر کر دیں، تاکہ وہ میڈیا کے تھرو بھی لوگوں کو پتہ چل جائے کہ اگر آپ ایڈریس چینج کرانا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کار۔ اچھا پرائیویٹ سیکٹر کے بارے میں کچھ سوالات پوچھے جا رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں بس ایک چیز کنفرم کرنا چاہ رہا ہوں، ایک موبائل فون سے آپ 3-4 ڈفرنٹ NICs بھیج سکتے ہیں؟ کیونکہ سم ٹائمز پیپل ڈونٹ ہیو دیئر اون موبائل فونز۔
जी जी बिल्कुल कर सकते हैं। जिस तरीके से मैं बता रहा था कि मेरी सास जो हैं वो रजिस्टर्ड थी, लेकिन उनको रजिस्टर मेरी वाइफ ने अपने फ़ोन पे किया था, तो वो कोई बंदिश नहीं है कि आपकी के नाम पे फ़ोन हो। ओके, अब आते हैं प्राइवेट सेक्टर की जानिब। एक खबर आई थी कि जी इंपोर्ट अलाउड है लेकिन प्राइस कैप नहीं लगाई जाएगी, इसका क्या मतलब है एग्जैक्टली? अच्छा, उसके अंदर जो प्रॉब्लम हो रहा था ना, ये प्राइवेट मार्केट इस वक्त दुनिया में कहीं पे भी इसकी इस्टेब्लिश नहीं हुई है कोविड वैक्सीन की। तकरीबन तमाम दुनिया के अंदर जो कंट्रोल है इस वक्त वो हुकूमतों के पास है। सप्लाई शॉर्ट है, डिमांड ज़्यादा है, तो वो हुकूमत के कंट्रोल के अंदर है। तो कोई रेफरेंस प्राइस अवेलेबल नहीं थी, क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि कोई भी इसके अंदर ऐसी रुकावट पैदा हो जिसकी वजह से प्राइवेट सेक्टर वाले इंपोर्ट ना कर सकें, और वो लोग जो मुखैर लोग हैं जो प्राइस पे करने को तैयार हैं तो वो लगवा सकें अपने। अब ये चॉइस थी, तो अगर आप नहीं चाहते कि इंतज़ार करना, या फॉर सम रीज़न आपको नहीं पसंद जो हुकूमत जो वैक्सीन मंगा रही है, तो आपके पास फ्रीडम होना चाहिए कि क्योंकि कोई रेफरेंस प्राइस नहीं थी तो हमने खोल दिया था। अब वो रेफरेंस प्राइस का भी उन्होंने वो एक ड्रैप एक्ट के अंदर ही पिछली काबीना की मीटिंग में अप्रूवल दे दिया है, और उसके अंदर एक इस्टेब्लिश्ड फार्मूला है कि अगर आपकी कोई ऐसी दवाई हो जिसकी बेंचमार्क प्राइस अवेलेबल नहीं है तो उसकी लैंडेड क्रॉस से कितना आप प्राइस ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो ये पिछली काबीना की मीटिंग में मंगल को अप्रूव हो गया है, तो अब वो मसला भी खत्म अब तक कोई प्राइवेट सेक्टर ने कुछ इंपोर्ट किया है? आई मीन क्योंकि अगर मैं फर्ज करो मैं नहीं वेट करना चाह रहा, मेरे पास पैसे हैं और मैं कहता हूँ कि मैं भी जाके मैं लगाना चाहूँ, तो किसी ने इंपोर्ट किया है? और मैं सवाल इसलिए पूछ रहा हूँ सर क्योंकि इसके ऊपर काफ़ी कंफ्यूजन हुई थी। पहले वो चुगताई लैब वालों ने कहा कि जी हम स्पुतनिक मंगवा रहे हैं, फिर जो एजीपी हैं जो उनके शायद ऑफिशियल इंपोर्टर्स हैं उन्होंने कहा कि नहीं, ट्वीट कर दिया कि 2 हफ्ते में करने वाले हैं। हाँ, तो ये मतलब पता नहीं क्या उनके पास किसी के पास है भी सही या सो एनीवे जी नहीं, जो देखें, जैसे मैंने कहा, इस वक्त तक कोई प्रॉपर प्राइवेट मार्केट दुनिया में इस्टेब्लिश नहीं हुई है, यहाँ पे भी नहीं। इसका मतलब ये नहीं कि किसी को कोई 4 टीके नहीं मिल सकते, वो ज़रूर कोई ना कोई अपना असर और रसूख इस्तेमाल करके, दोस्ती इस्तेमाल करके कहीं से निकलवा लेते हैं लोग, लेकिन कोई प्रॉपर फॉर्मल मार्केट इस्टेब्लिश नहीं हुई भी है। बहुत सारे प्राइवेट इंपोर्टर्स ने हमसे अप्रूवल के लिए इजाज़त मांगी है। फॉर एग्जांपल मैं सिर्फ स्पुतनिक का आपको बता दूं तो वो ईच मैन्युफैक्चरिंग साइट जो है अप्रूव करानी होती है, वो पहले 1 कराई, फिर दूसरी, तीसरी, 5 मैन्युफैक्चरिंग साइट स्पुतनिक की अब अप्रूव हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक कोई कामयाब नहीं हुआ है वैक्सीन लाने में। लेकिन इजाज़त है, अगर कोई ला सकता है तो उसको इस बात की इजाज़त है। लास्ट क्वेश्चन असद साहब, आपको पता है कि अनकरीब दुनिया भर में ना वैक्सीन पासपोर्ट्स, वैक्सीन वीज़ाज़ या जो भी आप कहना चाहें, ये एक सिस्टम आने वाला है, और एक डर ये है कि वैक्सीन अपार्थाइड ही ना हो जाए। तो ये जो हमारे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं जिनको फॉर एग्जांपल शायद समर में या कहीं ट्रैवल करना हो टू गो टू कॉलेज एंड सो ऑन एंड सो फॉर्थ, वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि उस वक्त तक उनके पास वैक्सीनेशन होगी और उनके पास वैक्सीन पास होगा? जी बिल्कुल, जैसे मैंने आपको कहा ना, मुझे तो ये लगता है, ये मेरा तज्जिया है, मुझे कोई मालूमात तो नहीं है लोग कितने लगाने को तैयार है, मेरा तज्जिया ये कहता है कि ये जब तक समर आएगा तो हम लोग मेजर्स ढूंढ रहे होंगे कि क्या बंदिश लगाई जाए जिससे मजबूर किया जाए लोगों को कि आपने अब वैक्सीनेशन ज़रूर करवानी है। सो इसलिए बिल्कुल जो बाहर से इम्पोज होगी बंदिश, इंशाल्लाह ताला वी विल मेक श्योर कि कोई भी ऐसा पाकिस्तानी नहीं है जो किसी काम के लिए या अपने पढ़ाई के लिए या से इलाज के लिए बाहर जाना चाहे तो सिर्फ इस वजह से ना जा सकेगा उसके पास उसकी वैक्सीनेशन नहीं हुई। बहुत बहुत शुक्रिया असद उमर साहब, बड़ी तफसील से आप आया। जी, काफ़ी चीज़ें क्लियर भी हुई हैं, और आई नो आप हमारे साथ नहीं है, लेकिन अगर कोई एक्स्ट्रा वैक्सीन पड़ी हुई हो तो हम लगाने के लिए तैयार हैं। मेरी भी इनको लगाने, मैं इनकी वैक्सीन भी लगाने के लिए तैयार हूँ। तो आज के लिए इतना ही, कल दोबारा हाजिर होंगे आपकी कॉल्स के साथ। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।